بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھے دوست کی تین نشانیاں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے پوچھا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم کس کی مجلس میں بیٹھیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین باتیں ارشاد فرمائیں جو کہ مندرجہ ذیل ہیں: من ذکرہم اللہ رؤیتہ، جس کو دیکھ کر تمہیں اللہ یاد آئے، وزادہ فی عملکم منطقہ، جس کی بات سے تمہارے علم میں اضافہ ہو، وذکرکم الآخرۃ عملہ، اور اس کا عمل دیکھ کر تمہیں آخرت کی طرف رغبت ہو۔ جس بندے میں یہ تین نشانیاں پائی جاتی ہوں، ایسے بندے کی صحبت اختیار کرنی چاہیے۔